उनकी मुरम्मत नहीं कराई और वो बंद पड़े थे। उन प्लांट्स को इन चंद महीनों में हमारी हुकूमत ने पूरी तनदेही से उनको रिपेयर करवा के उनको चालू करवाया। इसके साथ साथ ईंधन का बहुत बड़ा एक चैलेंज सामने बन के आया। उसकी एक से ज़्यादा वजूहात हैं। एक तो जो आलमी मंडियों में जो तेल और गैस की कीमतें वो शायद पिछली दिहाइयों में बुलंद तरीन सतह पे हैं और $118 तक क्रूड ऑयल चला गया पर बैरल, और इसी तरीके से गैस भी बहुत ही ज़्यादा महंगी हो चुकी। तो ये हमें सोचना होता है कि हम इतने महंगे तेल के ऊपर और इतनी महंगी गैस के ऊपर जब बिजली बनाएंगे तो हमारा ज़र मुबादला उसके ऊपर कितना खर्च होगा, और जो कि हम एक एक पाई बचाने के लिए दिन रात कोशिश कर रहे हैं। हमने यहाँ तक किया कि जो इम्पोर्ट है हमारे ख़ाम माल की, मशीनरी की, उनके ऊपर भी हमने पाबंदी लगाई आज से 1 महीना पहले, ताकि हम साल में कोई 2-2.5-3 अरब डॉलर उससे बचा लें। इसी तरीके से जो महंगा तरीन जो ईंधन है उसको ख़रीदने के लिए भी, चाहे वो कोयला है, चाहे वो गैस है या तेल है, ये बिल्कुल इन आइटम्स की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। तो हमने जो पीछे अभी हालिया हफ्तों में जो टेंडर हमने जो मंगवाए उसमें यानी कई टेंडर्स में बिड्स नहीं आई, इसलिए कि वो गैस जो है वो अब बाज़ जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं वो ख़रीद रहे हैं जो रीसेंट क्राइसिस जो चल रहा है यूक्रेन का, उसकी वजह से। और जो सेलर्स जो हैं उन्होंने बिड्स ही फाइल नहीं की। इससे हमें एक बहुत बड़ा सेटबैक हुआ। इसी तरीके से अगर कोई गैस का टेंडर आया तो $40 पर यूनिट, और वो यकीनन हमने एक कॉन्शियस फैसला किया कि $40 पर यूनिट गैस जो है वो इतनी महंगी होगी कि एक तो हमारा फॉरेन एक्सचेंज उससे अपना बहुत खर्च होगा और दूसरा बहुत महंगी बिजली बनेगी। तो हमने वो $40 पर यूनिट गैस ख़रीदने से हमने परहेज़ किया कि इन वजूहात की बिना पर। मगर पिछली हुकूमत को जब अल्लाह ताला ने एक मौका अता किया था कि वो सस्ती तरीन गैस वो ख़रीदती, उसने अपनी मुजरमाना गफलत की बिना पर जब गैस $3 या $4 पर स्पॉट मार्केट में मिल रही थी वो उन्होंने सौदे नहीं किए। इसी तरीके से लॉन्ग टर्म सौदे उस ज़माने में गैस के ये $5 या $6 पे हो सकते थे, वो नहीं किए। अगर वो उनको इतनी बसीरत होती, कौम की साथ हमदर्दी होती और अपने वक्त जो इल्ज़ामात पर ज़ाया न करते और हिज़्ब मुखालिफ के लोगों को वो दीवार से लगाने की जो दिन रात उनकी कोशिश थी, उससे आधा वक्त भी वो मईशत को ठीक करने के लिए, आवाम के दुखों को बांटने के लिए और कुछ रिलीफ देने के लिए वो वक्त सर्व करते, तो आज ये बदतरीन सूरत हाल कभी पैदा न होती। ये एक बहुत बड़ा मैं समझता हूँ कि अलमिया है कि उस वक़्त जब मियाँ नवाज़ शरीफ साहब ने जब $13 पर कतर के साथ डील की थी G2G, उस वक्त पिछली हुकूमत ने उसमें इतने इल्ज़ामात लगाए कि ख़ुद कतर के अवाम परेशान हो गए कि भाई इतना शफाफ एग्रीमेंट हुआ और उसके ऊपर एक बरादर मुल्क पाकिस्तान उसमें इल्ज़ामात लगा रहा है, तो उनका दिल कितना दुखी हुआ होगा। उसके बाद एक और एग्रीमेंट हुआ 10.4 सेंट्स पे, ये अपना 5 साल का, जो पहला था 13% वाला, 13% वाला, वो 15 साल का है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि अगर $5 पे अगर ये हुकूमत जो अवेलेबल थी गैस अगर ये कर लेती लॉन्ग टर्म, तो आज पाकिस्तान के अंदर ना गैस का इतना बड़ा बहरान होता और ना ही लोड शेडिंग के हवाले से और ना ही इंडस्ट्री और एग्रीकल्चर के हवाले से इतना बड़ा क्राइसिस आता। इसके लिए हम अब दिन रात बैठे हैं
چاہے وہ کوئلہ ہے چاہے وہ گیس ہے، اس کے لیے پوری کوشش کر رہے ہیں انشاءاللہ انسانی حد تک. اسی لیے بیٹھے ہیں کہ سر توڑ کوشش کر رہے ہیں کہ ہم کس طرح لوڈ شیڈنگ کے اوپر قابو پائیں. اب حالت یہ ہے کہ اگر عوام کے لیے جب ایک بہت شدید گرمی میں جب ان کو پنکھا نہ چلے تو وہ بد دعائیں دیتے ہیں، اگر گیس کاٹتے ہیں صنعتوں سے تو وہاں پر ہماری جو معیشت جو ہے وہ متاثر ہوتی ہے، اگر گیس کاٹتے ہیں فرٹیلائزر پلانٹ سے تو ہمارا جو زراعت جو ہے اس کو خطرہ لاحق ہوتا ہے، اگر گیس کاٹتے ہیں ٹیکسٹائل سے تو ہماری جو ایکسپورٹ جو ہیں ان کو دھچکا لگتا ہے. تو اٹس اے ویری ویری ڈیفیکلٹ چیلنج کہ اور اس کے لیے ہم اب سر جوڑ کر بیٹھے ہیں کہ کیا بیسٹ آپشنز اویلیبل ہیں جس سے کہ ہم اپنی جو بجلی کی لوڈ شیڈنگ جو ہے اس میں ہم کمی لا سکیں. عظیم دوست چین کے حوالے سے جو ہمارے سی پیک کے تحت جو کوئلے کے پلانٹ لگے ہیں بجلی جو پیدا کرتے ہیں، اب کوئلہ جو ہے باہر ساؤتھ افریقہ میں اپنا قیمتوں کو آگ لگی ہے بالکل. اس لیے ہم اس وقت یقیناً ایک مشکل صورتحال میں ہیں، لیکن انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو ہم انشاءاللہ ان مشکل حالات سے نکلیں گے. دن رات کوشش جاری ہے. چائنا کے حوالے سے ریوالونگ اکاؤنٹ جو ہے وہ جو کہ نہیں کھولا گیا تھا، کمٹمنٹ کے باوجود پچھلی حکومت نہیں کھولا ریوالونگ اکاؤنٹ، اور اس سے چین کی حکومت کو بڑا سخت اعتراض پیدا ہوا تھا. اس کو بھی انشاءاللہ ہم ہینڈل کر رہے ہیں. اسی طریقے سے جو ایک حویلی بہادر شاہ میں 1250 میگا واٹ کا ایک نیا پلانٹ جو جرمن کمپنی سیمنز نے ہمارے زمانے میں وہ لگایا تھا، اس کی پہلی ٹربائن 2018 میں پہنچ گئی تھی اپنا سائٹ پر. وہ 2.5 سال پہلے یا 2 سال پہلے وہ چل جانا چاہیے تھا 1250 میگا واٹ کا وہ پلانٹ، لیکن وہ ہنوز بند پڑا ہے کیونکہ پچھلی حکومت کو نہ توفیق ہوئی نہ انہوں نے خیال کیا. کئی پتہ نہیں 30-40 ارب روپے قوم کے ضائع ہو چکے ہیں اوور رنز کی شکل میں اور دوسرے مدات میں، اور وہ پلانٹ جو ہے نہیں چل سکا. اسی طریقے سے جو ہمارے پن بجلی کے منصوبے تھے سی پیک میں ان میں تاخیر ہوئی، اور جان بوجھ کے میں یہ کہوں گا تاخیر کی گئی. کوئی دلچسپی کوئی نہیں تھی. اپنا چلتے ہیں پلانٹ چلیں، نہیں چلتے نہ چلیں. ان کی بلا سے پاکستان کے عوام کی کیا صورتحال ہے اس سے ان کو کوئی غرض نہیں تھی. تو یہ ہیں وہ مشکلات جن کا ہم سامنا کر رہے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے چاہا تو انشاءاللہ ہم بڑی کوشش کے ساتھ لگے ہوئے ہیں کہ جو پلانٹس جن میں تاخیر ہوئی ہے اور بڑی ہی سیریس ڈیلے ہوئی ہے ان کو ہم جلد سے جلد چلائیں، چاہے وہ پن بجلی کے منصوبے ہیں، چاہے وہ تھر کول کی بنیاد پر اپنا منصوبے چلنے ہیں، چاہے وہ حویلی بہادر شاہ کا ہے. تو ان تمام اپنا مشکلات کا میں نے اس لیے ذکر کیا کہ یہ جینون چیلنجز ہمیں ملے جو ہی ہم نے حکومت سنبھالی، جس کو کہتے ہیں کہ سر مڈاتے ہی اولے پڑے. لیکن فکر نہ کریں، انشاءاللہ ہم ضرور مشکلات ہیں لیکن ہم ضرور ان کو حل کریں گے اور اس بحران سے پاکستان کے عوام کو نکالیں گے. اور وہ وقت دور نہیں جب انشاءاللہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ میں خاطر خواہ کمی آئے گی. انشاءاللہ میری پاکستان کے عوام سے دست بستہ گزارش ہے کہ وہ اللہ کے حضور دعا کریں کہ ہمیں وہ توفیق بخشے اور ہمت دے کہ ہم ان کی خدمت میں کوئی کسر نہ چھوڑیں اور پاکستان کو صحیح معنوں میں. وزیر اعظم شہباز شریف کی لوڈ شیڈنگ پر قابو پانے کے حوالے سے اجلاس سے گفتگو، اور انہوں نے کہا کہ سابق حکومت نے بجلی کے پلانٹس کی بر وقت مرمت نہیں کرائی. لوڈ شیڈنگ پر قابو پانا ہماری ذمہ داری ہے. اتنے مہنگے تیل اور گیس پر بجلی بنائیں گے تو بجلی پر بہت زیادہ زر مبادلہ خرچ ہوگا. عالمی منڈی میں تیل اور گیس کی قیمتیں بلند ترین سطح پر ہیں. ہم نے مہنگی گیس خریدنے سے گریز کیا. عوام کو لوڈ شیڈنگ سے نجات دلانے کے لیے سر جوڑ کر آج بیٹھے ہیں. لوڈ شیڈنگ پر قابو پانے کے لیے بند پلانٹس کی مرمت ہم نے کی ہے.